बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करام, खजूर को रोज़ाना नाश्ते में खाने से अंदरूनी जरासीम का ख़ात्मा हो जाता है। मीठी चीज़ खाने के बाद ठंडा पानी पीने से दांत जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। सफ़ेद मुर्गे की आवाज़ जहाँ तक पहुँचती है वहाँ से जिन्नात भाग जाते हैं। बारिश का पानी जिस्म को पाक करता है और अमराज को दूर करता है। जो इंसान खड़े होकर कंघी करता है वो कर्ज में मुबतला रहता है। जिसने रोज़ाना सुबह 6 अजवा खजूरें खा ली उसे उस दिन ना जादू नुकसान पहुंचा सकेगा और ना जहर। जिस घर में किसी औरत का नाम फातिमा हो उस घर में मुफलसी नहीं आती। शुगर की बीमारी में कलवंजी बड़ी अहमियत की हामिल है। तकरीबन 4 हफ्तों तक सिर्फ 6 दाने फजर के वक़्त और इशा के वक़्त पानी के साथ निगल लें, इंशाल्लाह शुगर ख़त्म हो जाएगी। सबसे बेहतरीन खाना रोटी है। लहसुन खाने के बाद खुश्क धनिया चबाने से मुंह से बदबू नहीं आएगी। लहसुन को पीसकर पानी में घोलकर पीने से ख़तरनाक बीमारियों से दूर रह सकते हैं। ज़्यादा अंडे खाने से चेहरे पर छाइयाँ पड़ जाती हैं। जिसको दमा का मर्ज हो उसको चाहिए कि खाने में अजवाइन इस्तेमाल किया करे। गले के दर्द में दूध से बेहतर कोई चीज़ नहीं। बुखार का मरीज़ सेब का फल इस्तेमाल करे। जो इंसान ज़ईफ़ हो जाए या ज़्यादा कमज़ोर हो जाए उसको गोश्त दूध में पकाकर खिलाओ, बहुत ताकत बढ़ती है। मसूर की दाल खाने से इंसान नरम दिल हो जाता है। जो लोग मसूर की दाल खाते हैं उनको जल्द रोना आता है। ज़्यादा पानी पीने के बाद फल खाने से मैदे में दर्द पैदा हो जाता है। देसी अजवाइन 1 छोटा चम्मच दिन में 1 बार पानी के हमरा लें, इससे चेहरे का रंग निखर जाता है और पेट के अमराज का शाफी इलाज है। हरी सब्जियां मसलन मटर, मूली, साग और सलाद के इस्तेमाल से डिप्रेशन के मर्ज से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। साग, पालक और मेथी खाने से बदन की थकावट और सुस्ती दूर होती है। हरी सब्जियां खाने से डिप्रेशन के मर्ज से 60% तक कमी लाई जा सकती है। बादाम के मगज़ के 7 दाने पीस लें, थोड़ी सी चीनी शामिल करके सुबह शाम खाने से बलगमी खांसी से निजात हासिल कर सकते हैं। पुदीने का मुसलसल इस्तेमाल करने से दाग धब्बे और जिल्द के दाग दोनों से निजात पा सकते हैं। अक्सर औक़ात सर में खुश्की होने की वजह से नींद नहीं आती। ऐसे में सर की मालिश करना बेहद फ़ायदेमंद है। सर के दर्द में टिश्यू पेपर में अजवाइन लपेटकर सूंघ लेने से दर्द भाग जाएगा। यूरिक एसिड का मसला हो तो एक दरमियानी साइज की मूली के टुकड़े करके उस पर 1 लीमू छिड़क कर दीगर नमक मसाला डाले बगैर निहार पेट खा लें। 1 घंटे तक कोई और चीज़ ना खाएं, इंशाल्लाह यूरिक एसिड नॉर्मल हो जाएगा। जो बच्चे सोते में पेशाब करते हों उनको रोज़ाना 1 चाय का चम्मच शहद खिलाना बहुत मुफीद है। कमज़ोरी दूर भगाएं, बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल घटाएं, बुने हुए चने खाएं। जब आपको औलाद की ख्वाहिश हो उसी दिन से अच्छी किस्म की किशमिश लें और मिश्री खाना शुरू कर दें।
اور پانی مٹی کے کٹورے میں پئیں۔ یہ بہت پرانا ٹوٹکا ہے۔ اگر آپ یخنی گاڑھی کرنا چاہتے ہیں تو یخنی پکاتے وقت چاولوں کے چند دانے ڈال دیں، یخنی گاڑھی ہو جائے گی۔ گائے کے دودھ کی کھیر بنا کر کھا لیا کرو، کبھی چہرے پر جھریاں نہیں پڑیں گی۔ سر کی جوئیں نہ جاتی ہوں تو کسی کڑوے تیل سے سر کو دھویا کریں۔ جن عورتوں کے بال جڑنے لگ جائیں وہ بٹیر کی یخنی بنا کر پیا کریں۔ دیسی مرغ کی یخنی پینے سے عورت کو جلدی حمل ٹھہر جاتا ہے۔ جو کی روٹی استعمال کرنے سے کبھی پیٹ نہیں نکلے گا۔ خون کی صفائی کرنی ہے تو تازہ نیم کے پتے لیں، ان کو پانی میں بھگو کر رکھ دیں اور صبح روزانہ نہار منہ پیتے رہیں۔ مردانہ طاقت میں بے پناہ اضافہ کرنا چاہتے ہیں تو روزانہ صرف 1 کیلا کھا لیا کریں۔ روزانہ 1 سیب نہار منہ کھا لینے سے انسان کی اندرونی بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ 1 انار روزانہ کھا لیا کرو، اس سے بندے کے معدے کی صفائی ہو جاتی ہے۔ جن بچوں کو جسم پر ہلکے ہلکے دانے نکلتے ہوں، شہد میں سرکہ شامل کر کے ان کے بدن کی مالش کریں، دانے ختم ہو جائیں گے۔ نہار منہ گاجر کھاؤ، نظر تیز ہو جائے گی۔ اگر کبھی آپ کو بدن میں کمزوری محسوس ہو تو دودھ میں بنے ہوئے چنے ڈال کر کھا جائیں، آپ کی کمزوری دور ہو جائے گی۔ جب بھی اچانک بہت زیادہ بخار ہو جائے تو کدو کے ٹکڑے کاٹ کر اس سے ماتھے پر مساج کیا کرو، بخار ٹوٹ جائے گا۔ کانوں میں زیتون کے تیل کی مالش کیا کرو، بوڑھے ہو جاؤ گے، آپ کی سماعت کم نہیں ہوگی۔ نہار منہ گاجر کے رس میں لیمو ڈال کر پینے سے یرکان کی بیماری دور ہوتی ہے۔ آٹا جب بھی گوندھ لیں اس کے بعد اس پر تھوڑا سا لیمو نچوڑ دیں، آٹا کبھی خراب نہیں ہوگا۔ عکاب کا جوٹا کھانے سے دلیری آتی ہے۔ جن کے بال سفید ہوں تو بالوں کی جڑ میں انار کا رس لگائیں، بال کالے آنا شروع ہو جائیں گے۔ معدہ خراب ہو یا پیٹ کا درد کا مسئلہ، نیم گرم پانی میں لیمو نچوڑ لیں اور تھوڑا سا نمک شامل کر لیں، کچھ دیر میں افاقہ ہوگا۔ کمر میں درد ہو تو لہسن اور ناریل کا تیل ملا کر لگاؤ، دودھ کی بلائی کے اندر چینی ڈال کر کھا لو، دماغی کمزوری ختم ہو جاتی ہے۔ مچھلی کے ساتھ گرم روٹی کھانے سے پیٹ میں کیڑے پیدا ہو جاتے ہیں۔ جو روزانہ دہی کا 1 پیالہ نہار منہ کھاتا ہے اس کی جلد جوان رہتی ہے۔ ہمیشہ جوانی چاہتے ہو تو گائے کے دودھ میں اس پگول کا چھلکا ڈال کر پی لیا کرو۔ چینی کے بغیر جلیبی دودھ کھانے سے آپ کے بدن میں طاقت پیدا ہوگی۔ اگر آپ کو پیٹ کے مسائل رہتے ہیں تو سفید آٹے کی بجائے چکی کا آٹا استعمال کرنا چاہیے۔ پانی میں ہلدی مکس کر کے پیو، آپ کے پیٹ کی صفائی ہو جائے گی۔ آلو کو ابال کر ٹھنڈا کر کے جہاں پر دانے ہوں وہاں لگانے سے دانے ختم ہو جائیں گے۔ اگر پیٹ زیادہ بڑھ جائے یا لٹک جائے تو لہسن کا تیل انگوٹھے پر لگا کر ناف میں ڈالو، 1 ہفتے میں چربی پگھل جائے گی۔ بکری کے دودھ میں کھجور ڈال کر پی لو، بدن میں طاقت آ جائے گی۔ اگر جلد کی رنگت زرد پڑ رہی ہو تو جان لو آپ خون کی کمی کا شکار ہو رہے ہیں۔ نہار منہ روزانہ
2 گلاس پانی کے پی لیا کرو، اس سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ اگر بد ہضمی ہو جائے تو پودینے کی خوشبو سونگھو۔ املی کے پتے چبا لینے سے کھٹی ڈکاریں آنا بند ہو جاتی ہیں۔ کھانے کے بعد ایک کھجور کھا لینے سے پیٹ میں گیس نہیں بنتی۔ ناریل کے رس میں لیموں کا عرق شامل کر کے خارش والی جگہ پر لگانے سے ختم ہو جائے گی۔ سوکھے دھنیا کی پکی بنا کر چاڑ لو، کیسی بھی کھانسی ہو رک جائے گی۔ کریلے کا بیج کھانے سے جسم میں طاقت آتی ہے۔ ہلتے ہوئے دانت پر ادرک کا پیسٹ لگاؤ، دانت دوبارہ مضبوط ہو جائیں گے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ شکریہ۔